اب صلی اللہ علیہ وسلم کاشانہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک بکری کا صدقہ دیا گیا. صدقے کے طور پر بکری ذبح کی گئی. یہ کیا جا سکتا ہے؟ اب جب یہ بکری ذبح کی گئی, آپ کا حکم تھا کہ گوشت تقسیم کر دیا جائے, گوشت تقسیم کر دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شانے کا گوشت پسند تھا اور آپ شانے کا گوشت بڑی خوشی سے تناول فرماتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند کا خیال رکھتے ہوئے شانے کا گوشت بچا لیا, رکھ لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر واپس پلٹے تو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو مخاطب کر کے فرمایا, عائشہ کیا گھر میں کچھ گوشت ہے, کیا گھر میں کچھ گوشت ہے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بکری خرچ ہو گئی, شانہ بچ گیا. کہ میں نے بکری کا باقی سارا گوشت تقسیم کر دیا پر شانہ میں نے بچا لی. بکری خرچ ہو گئی, شانہ بچ گیا. آپ نے فرمایا, عائشہ ایسا نہ کہو, عائشہ ایسا نہ کہو, بلکہ کیسے کہو, یہ یزکیہم ہے, یہ تربیت ہے, یہ تزکیہ ہے. عائشہ یوں کہو, بکری بچ گئی, شانہ خرچ ہو گیا. تیرا مال وہ ہے جو تو کھا کے اڑا دیتا ہے, جو کھا لیا وہ توڑ گیا, وہ تو ختم ہو گیا. خرچ کون سا ہوا؟ جو میں نے کھا لیا وہ خرچ ہو گیا, جو راہ للہ خرچ کر دیا وہ بچ گیا. عائشہ یوں کہو, بکری بچ گئی, شانہ خرچ ہو گیا. جو ہم استعمال کر لیتے ہیں دنیا میں وہ خرچ ہو گیا, جو راہ للہ بچا دیتے ہیں وہ بچ گیا.